اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو اپنے چینل سٹرگل میک یو سٹرانگر کے اندر ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں آج ایک چھوٹا سا ٹوٹوریل آپ کے سامنے لے کے حاضر ہوا ہوں واٹس ایپ کے حوالے سے انتہائی اہم مگر مختصر اس ویڈیو کو آپ آخر تک ضرور دیکھیے گا جس سے آپ اس قابل ہوں گے کہ اس فنکشن کو آپ ڈس ایبل کر سکیں بہت سے دوستوں کو یہ پریشانی لاحق ہوتی ہے کہ واٹس ایپ پہ جو بھی آپ کو ویڈیو یا فوٹو ٹیگ کرتا ہے کوئی آپ کا دوست یا کوئی گروپ آپ کو فوٹو یا ویڈیو ٹیگ کرتا ہے تو وہ خود بخود آپ کے فون پہ ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے آپ کے موبائل کی میموری بھی فل ہو جاتی ہے اور بعض فضول قسم کی ویڈیو جن کو آپ دیکھنا بھی نہیں چاہتے ان کی وجہ سے آپ کا انٹرنیٹ کا ڈیٹا بھی ضائع ہوتا ہے تو چلیں دوستو ہم اس کے حل کی طرف چلتے ہیں سب سے پہلے میں اپنے موبائل کو آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں تو یہاں پہ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ آپ نے کیسے اس فنکشن کو ڈس ایبل کرنا ہے تاکہ آپ تک یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ نہ ہوں خود بخود یعنی آپ خود سے اس کو کرنا چاہیں تو آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو ڈاؤن لوڈ ہو جائیں گے میں ابھی آپ کو دکھاؤں گا تو یہاں پہ دیکھیں ان واٹس ایپ پہ جا کے آپ نے یہاں پہ تین جو ڈاٹ بنے ہوئے ہیں سیٹنگ کے اس کے اوپر کلک کرنا ہے یہاں سیٹنگ کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے تو یہاں آپ کے سامنے اس طرح کی چلے میں یہ واپس جاتا ہوں دیکھیں اس طرح کی آپ کے سامنے یہاں اس کے اوپر آپ نے کلک کر دیا یہاں سیٹنگ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے جب سیٹنگ کے اوپر کلک کریں گے تو یہ ڈیٹا اینڈ اسٹوریج یوزج یہاں آپ نے اس کو کلک کر دینا ہے تو یہ دیکھیں کہتا ہے وین یوزنگ موبائل ڈیٹا تو میں نے نو میڈیا لکھا ہوا ہے یعنی آپ کے سامنے پہلے سے یہاں ٹک لگے ہوں گے یہ ہو گیا یہ جتنے بھی ہیں آپ کے یہاں ٹک لگے ہوں گے تو اگر آپ چاہتے ہیں خود بخود کے یہ خود بخود سے ڈاؤن لوڈ ہو جائیں ویڈیو ہیں جو چیز آپ چاہتے ہو تو پھر تو آپ نے اس کو چیک رہنے دینا ہے ٹک لگے رہنے دینا ہے لیکن میں نہیں چاہتا ہوں کیونکہ میں خود سے نہیں چاہتا ہوں کہ یہ آٹومیٹکلی ڈاؤن لوڈ ہو جائے تو میں نے یہاں سے ان کو ان چیک کر دیا اب آپ نے اس کو اوکے کر دینا ہے اب آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ میں واپس جاتا ہوں اپنے اکاؤنٹ کی طرف تو یہاں سے میں نے یہ دیکھیں یہ میرے پاس بہت سارے پڑے ہوئے ہیں میں نے ان کو کسی کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے یا کسی کو نہیں کیا ہے تو یہ دیکھیں یہ ایسے پڑے ڈاؤن لوڈ نہیں ہیں ابھی میں جس کو چاہتا ہوں فار ایگزامپل میں اس کو چاہ رہا ہوں ڈاؤن لوڈ کروں تو میں نے جسٹ اس کے اوپر کلک کر دینا ہے تو یہ میرے سامنے ڈاؤن لوڈ ہو گیا ہے اور میرے فون کی اسٹوریج کے اندر بھی آ گیا ہے دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر میری یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو ضرور میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر بھی کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ وہ بھی اس مسئلے سے چھٹکارا حاصل کر سکیں اللہ حافظ